بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے سبھی خیریت سے ہوں گے. میری دعائیں ہمیشہ آپ سب لوگوں کے ساتھ ہیں اور مولا ہمیشہ آپ سب لوگوں کو ہنستا مسکراتا اور شاد و آباد رکھے. سو فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ اپنے یوٹیوب کی ویڈیو پہ جو ہے نا ویو کیسے انکریز کر سکتے ہیں. جن کی ویڈیو پہ ویو نہیں آتے، وہ چند ایک مسٹیک کرتے ہیں جو انہیں نہیں کرنی چاہیے، تب جا کے وہ اپنی ویڈیو کو وائرل کر پائیں گے اور اپنی ویڈیو پہ زیادہ سے زیادہ ویو لا پائیں گے. تو آج کی بات صرف کرتے ہیں کہ ویو آپ اپنی ویڈیو پہ کیسے لا سکتے ہیں. ویڈیو پہ ویو لائیں گے تبھی تو آپ کا واچ ٹائم کمپلیٹ ہوگا اور تبھی ہی آپ کی ویڈیو جو ہے نا وہ وائرل ہونا سٹارٹ ہو جائے گی، اور اس سے آپ کو کافی سارا بینیفٹ ہوگا اور اسی سے ہی آپ کو ارننگ ہونی ہے. جتنے زیادہ آپ کے ویو ہوں گے اتنی زیادہ آپ کی ارننگ ہوگی. تو اسی بنا پہ آج میں ویڈیو بنا رہا ہوں کہ آپ لوگوں کے ویو وغیرہ کیوں نہیں آتے، کیونکہ مجھے اس کا بہت پرابلم کا سامنا کرنا پڑا. اسی لیے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ اس سے اگر مجھے کچھ فائدہ ہو گیا تو آپ لوگوں کو بھی اس سے فائدہ حاصل ہو سکے. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آج کسی کا بھلا کرو گے نا تو کل آپ کا بھلا ہوگا. تو اسی بنا پہ میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کا بھی اس سے فائدہ ہو سکے. تو سب سے جو مین ٹاپک ہوتا ہے وہ ہوتا ہے پراپر چلنا، جو کہ ہم نہیں کرتے ایسا، جو بھی مطلب کہ جب بھی ہمیں ٹائم ملتا ہے ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دیتے ہیں. ایک تو یہ بات خراب ہوتی ہے کیونکہ آپ کے جو ویور ہوتے ہیں ان کو پتہ نہیں چلتا کہ آپ کس ٹائم ویڈیو اپنی اپلوڈ کرتے ہیں اور کب کرتے ہیں، تو اس سے کافی ساری پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے اگلے کو، اور وہ آپ کی ویڈیو جو ہے وائرل نہیں ہوتی، ویو آتے نہیں، واچ ٹائم آپ کا کمپلیٹ نہیں ہوتا، اور آپ کو بہت ساری پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کوشش کیا کریں کہ پہلے تو اپنا ایک فکس ٹائم بنائیں اور اسی ٹائم پہ ہی روزانہ ویڈیو اپلوڈ کیا کریں. اس سے آپ کے ویورز کو کنفرم ہو جائے گا کہ اس ٹائم پہ آپ کی جو ہے ویڈیو اپلوڈ لازمی ہوتی ہے اور وہ کافی یوزفل ہوتی ہے، تو وہ آپ کی ویڈیو کے انتظار میں رہتے ہیں. اور جیسے ہی آپ اپنی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو ویورز تو پہلے سے انتظار میں ہوتے ہیں کہ اس ٹائم آپ کی ویڈیو آئے گی، تو وہ آپ کی ویڈیو کو واچ کرتے ہیں اور آپ کے ویوز اس سے بڑھتے ہیں اور واچ ٹائم بھی کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اور جتنا ویو زیادہ آئیں گے میرے حساب سے تو ارننگ اتنی ہی زیادہ ہوگی آپ کی. اگر آپ کا چینل ابھی تک مونیٹائز نہیں ہوا تو جب آپ مونیٹائز پہ پہنچ جائیں گے پھر بھی یہی رولز ویسے اپنانا ہے، کیونکہ اسی سے ہی آپ کو کامیابی حاصل ہوگی. تو پہلی بات تو یہ تھی، اور دوسری بات جو ہے کہ وہ یہ ہے کہ تھم نیل جتنا ہی آپ کا اچھا ہوگا اتنی ہی زیادہ اٹریکشن ہوگی آپ کی ویڈیو کی طرف اور اتنے ہی زیادہ ویو ہوں گے. نہ دیکھنے والا بھی آپ کی ویڈیو کی طرف مائل ہوگا اور دیکھے گا کہ آپ نے کیسی ویڈیو بنائی ہے. اتنا اچھا تھم نیل بنائیں کہ ایک بار کسی کی آنکھوں سے گزرے تو وہ لازمی اسے پلے کرے، ایسا تھم نیل بنائیں. میں یہ مسٹیک کر چکا ہوں اسی لیے آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ تاکہ آپ لوگ ایسی مسٹیک نہ کریں. جو مجھے پرابلم ہوئی ہے وہ آپ لوگوں کو پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو احتیاط کیجیے کریں، تھم نیل اچھا سے اچھا بنائیں تاکہ لوگ آپ کی ویڈیو کی طرف اٹریکٹ ہوں، اور پراپر ٹائم کے مطابق ہی ویڈیو بنایا کریں اور ویڈیو ایسی بنائیں کہ اگلے کو پسند ہے. آپ اپنے حساب سے نہ بنائیں کہ یار چلو ٹائم پاس ہو جاتا ہے کہ یہ والی ویڈیو بنا دیتا ہوں، ایسی ویڈیو ہرگز ہی نہ بنائیں. وہ ویڈیو بنائیں، وہ ان ٹاپک پہ ویڈیو بنائیں جو اگلے کو ضرورت ہو، جو کہ جیسا کہ آج کے حساب سے آپ لوگوں کو پتا ہے کہ لوگ کون سی ویڈیو زیادہ سے زیادہ سرچ کر رہے ہیں، زیادہ سے زیادہ دیکھنا چاہتے ہیں، انہی ٹاپک پہ ہی ویڈیو بنائیں. تبھی ہی جا کے آپ رینک کریں گے اور کامیابی کی طرف گامزن ہوں گے اور آپ کی ویڈیو پہ کافی سارے ویو آئیں گے، اور جس کی بنا پہ آپ مے بی انشاءاللہ جلد از جلد ارننگ سٹارٹ کرنا شروع کر دیں گے. تو مے بی فرینڈس، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی. چھوٹی سی ویڈیو ہے، چند ایک کلپ ہیں جو کہ آپ کو احتیاط کرنے چاہیے، مسٹیک نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ میری مسٹیکس تھیں تو میں نے سوچا ہی نہیں اگر میں نے صحیح کر لیا تو آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتا چلوں گا اور آپ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اوکے ڈیئر فرینڈس، تھینکس فار واچنگ، گاڈ بلیسز، اللہ نگہبان، اللہ حافظ.